جہاں سے بھی آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے, چاہے آپ موجود ہیں اسلام آباد فیڈرل کیپٹل سٹی آف پاکستان, راول پنڈ پشاور, لاہور, کراچی, حیدرآباد, فیصل آباد, کوٹا, ممبران, احمد آباد, بہار, شرح واقع, ہری پور, حویلی, اسوابیہ, تختہ چاخلی, ویلج, کاری, جہلم, مکی, مرمت, لگن, چکوال, کلر, کہار, مورانا, ویلج, گجہان, تجرا, تجر والا, حسن عبدال, سرزدہ, ہوشاپور, جمعہ والی, فاہیہ, سکر, بہاول پور, بہاول نگر, جی آئی خان, ڈی جی خان, رحیم, یا خان, شنی, اوٹر آباد, سرانی, سید پور, ویلج, سیال کوٹ, سارا کوٹلی, ستیا, مانسیرا, دربیلا, خان پور, خانے, مالو, السلام علیکم, میں ہوں آر جے حیا خان, آپ سب کو اپنے چینل آر جے حیا خان میں ویلکم کرتی ہوں. جی آپ کو بتاتی چلوں کہ میں لاہور میں موجود ہوں پی آر آر یعنی پاکستان روڈ رنرز کی جانب سے,